आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं। वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी इस वक्त मीडिया ब्रीफिंग वो कर रहे हैं। सारे देख रहे हैं, रियासत को देख रहे हैं कि वो कोई कार्रवाई करे। हमने बहुत रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया। हम जितना सब्र कर सकते हैं हम वो सब्र कर रहे हैं, लेकिन रियासत के जिम्मे ये 22 करोड़ लोगों का मुल्क है। हम दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, हम एक एटमी ताकत है। आप एक जत्था लेके आप समझें कि आप हमें मजाक बना देंगे, ये बहुत ही नामुनासिब रवैया। मैं अपने जो उलमा कराम हैं उनसे मैं कहना चाहता हूं, रात को आप हम सबको फोन करते हैं कि ये लोग बड़ी ज्यादती कर रहे हैं और ये बड़ा बुरा हो रहा है, और जब मीडिया की बारी आती है तो आप लोग वहां पे बात नहीं कर रहे। इससे बड़ी डिससर्विस क्या होगी पाकिस्तान की कि अगर हमारे उलमा जो हैं वो हक बात कहने से डरना शुरू कर दें। और मैं आपको ये भी यकीन दिलाऊं, पाकिस्तान की रियासत को कमजोर ना समझें। हमने पहले भी मैंने अर्ज किया था, हमने बड़ी बड़ी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को शिकस्त दी है। ये जत्थे वगैरह रियासत के आगे नहीं खड़े हो सकते, और ना ही हम ये बर्दाश्त करेंगे कि आप एक हद से आगे जाएं। लेकिन बहुत सारे जो इस वक्त लोग हैं ये हमारे अपने लोग हैं। हम पाकिस्तानी यहां पे हैं, हमारा रियासत का या हुकूमत का हम सड़कों के ऊपर क्यों इसके ऊपर जो है वो चाहेंगे कि यहां पे खून बहे? हम क्यों चाहेंगे कि मुल्क में अमन व अमान खराब हो? हमने मुज़ाकरात जो हैं वो पहले किए, अब भी जो हम मुज़ाकरात कर रहे हैं वो सिर्फ हम ये कह रहे हैं कि आप लोग वापस जाएं, और जो आपकी डिमांड्स हैं, पीसफुल जो डेमोन्स्ट्रेशन है, पुरअमन एहतजाज जो है, वो हर एक का हक है। लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि आप डंडे लेके, सोटे लेके, लोगों की अमलाक को आग लगा के, पुलिस वालों को शहीद करके, उनको जख्मी करके आप रियासत से अपनी बातें मनवा सकेंगे, ये नहीं होगा। हम आखिरी हद तक जाएंगे अगर आप इस तरह से बात करेंगे। हम अभी भी जिस तरह से इंटीरियर मिनिस्टर ने सुबह बात कही, मुज़ाकरात तो हो रहे हैं, मुज़ाकरात तो हम टीटीपी से भी जो है वो हमने कहा कि हम करेंगे। हम तो तमाम जो ग्रुप्स हैं उनके साथ हम मुज़ाकरात करते हैं, लेकिन मुज़ाकरात की पहली शर्त यह है हम मोनार्की में नहीं हैं, हम बादशाहत में नहीं हैं। लिहाजा तमाम जो मुज़ाकरात होने हैं वो आइन और कानून के नीचे होने। हम अपने अदालती निज़ाम को सरपास नहीं करेंगे। हमारे अदालती निज़ाम जो है वो उसके मुताबिक फैसले जो हैं वो होने हैं। उसी तरीके से हमारे जो बाकी मामलात हैं वो भी हमारे उसके ऐन मुताबिक चलने हैं जो हमारे आइन और कानून ने हमें दिए हैं। और जहां तक इस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का ताल्लुक है, वज़ीर आज़म इमरान खान ने, चाहे आप किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक रखें, आप उनके हक में हों या मुखालिफ हों हमारे, कोई इस बात को डिनाई नहीं कर सकता कि इस वक्त दुनिया में अगर किसी ने इस्लामोफोबिया के ऊपर, किसी ने सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अमली इक़दामात उठाए हैं तो वो इमरान खान ने उठाए। इस मुल्क के अंदर रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी का जो क़याम अमल में लगाया गया, 12 तारीख जो थी रबीउल अव्वल की, उसके ऊपर जो ईद मिलादुन नबी जिस तरीके से मनाई गई, और उसके बाद जो रहमत का जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से जो वाबस्ता एक कॉन्सेप्ट है, उसको लाने के लिए जो इस हुकूमत ने काम किया है, कभी पाकिस्तान की तारीख में किसी और हुकूमत ने इस तरीके से, इस वालेहाना तरीके से वो काम नहीं किया जिस तरीके से इमरान खान ने किया है। लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि आप एक जत्था ले आएंगे, उसके बाद आप कहेंगे कि हमारी, और ये आप निगोशिएशंस भी जो हैं, जो मुज़ाकरात भी हैं, वो ये नहीं होते कि जो हमारा है वो हमारा है और जो आपका है वो भी हमारा है। ये नहीं होता। आपको तसादुम के जरिए कुछ इसमें मिलेगा नहीं। जिस तरह से नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने आज इसके ऊपर भी जोर दिया है कि पंजाब पुलिस ने और ओवरऑल मुल्क में जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, पूरी मुल्की क़यादत उनके पीछे खड़ी है। हम उनके ममनून हैं। पाकिस्तान के लिए जो इनकी खिदमात हैं हम उनको सलाम पेश करते हैं। हम समझते हैं कि पाकिस्तान की जो सलामती है, जो आम लोगों की सलामती है, उसके लिए जिस तरीके से पुलिस ने, जिस तरीके से बाकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने जिस तरीके से जो काम किया है, हम उसको सलाम पेश करते हैं। और
اب میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں ان لوگوں سے جو کہ اس مجمع کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ شغل میلے کے طور کے اوپر جڑے ہوئے ہیں، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں کو واپس جائیں. میں ان کے گھر والوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں، آپ کے وہ لوگ جو کہ اس مجمع میں چلے گئے ہیں آپ ان کو واپس بلائیں. حکومت مذاق زیادہ دیر برداشت نہیں کر سکتی. ہمارے لیمیٹیشنز ہیں. پاکستان کی ریاست کا اس وقت عالمی سطح کے اوپر ایک بالکل سمجھیے کہ اس طرح کے جو معاملہ ہماری بڑی مشکل سے ہم اپنی معیشت کو دوبارہ اسٹیبلائز کرتے ہیں. ڈالر نیچے آنا شروع ہوا ہے، سٹاک مارکیٹ اوپر آنا شروع ہوئی ہے. یہاں پہ پھر جو ہے اس طرح کا جو تصادم ہے اس کو شروع کر دیا گیا ہے. وزیر اعظم اور قومی سلامتی کے جو باقی ممبران ہیں، جس میں ظاہر ہے آرمڈ فورسز کے تمام لوگ موجود ہیں، انہوں نے یہ بات بڑی واضح کی ہے کہ اس معاملے کے اوپر پورا ملک ہمہ جہت ہے. سول ملٹری قیادت جو ہے وہ ایک مٹھی میں پروئی ہوئی ہے اور ہم اس معاملے کا انتہائی سنجیدگی سے اور غور سے جائزہ لے رہے ہیں. ہم اس سے پہلے جو اقدامات کر چکے ہیں، جس میں رحمت للعالمین اتھارٹی، جس طرح میں نے ذکر کیا کہ اس کا مقصد بھی یہ تھا کہ اسلاموفوبیا کا اور جو منفی اسلام کے بارے میں تاثر دنیا کو دیا جا رہا ہے ہم اس کا تدارک کریں. اس کے اوپر بھی ہماری جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ جاری ہے اور کارروائی جاری ہے. لیکن اس دوران اس طرح کے جو فتنے ہیں اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اسلام کے خلاف سازش ہے اور اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ ایک تقسیم کر سکیں لوگوں کو مذہب کے نام کے اوپر. اور بدقسمتی سے میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلی دفعہ ہم نے جب اینالائز کیا تھا تو ان کا جو سوشل میڈیا تھا اس کو بہت بڑی سپورٹ ہندوستان سے مل رہی تھی. ابھی تک ہم اس کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں. جو اس کے بارے میں مزید چیزیں آئیں گی وہ بھی ہم آپ کے سامنے لاتے جائیں گے. اور جس طرح میں پھر ایک دفعہ عرض کرنا چاہتا ہوں، ہم سڑکوں کے اوپر خون بہتا نہیں دیکھنا چاہتے. ہم امن کے ذریعے معاملات حل کرنا چاہتے ہیں. ہم تصادم کا راستہ اختیار نہیں کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس کو کسی طور کے اوپر ریاست کی کمزوری نہ سمجھا جائے. ہم ہر ایونچوئلٹی کے لیے ہر قسم کا جو قربانی ہے وہ دینے کے لیے تیار ہیں. ہماری سیکیورٹی فورسز پوری طریقے سے تیار ہیں اور اگر ضرورت پڑی تو ہم کسی حد تک بھی جانے کو تیار ہیں. اور جو معاملات بات چیت کے ذریعے طے ہونے ہیں وہ جتنی جلدی ہو جائیں بہتر ہے. یہ جس طریقے سے اس وقت سڑکیں بند ہیں، جس طریقے سے اس وقت ہمارے جو اس وقت معیشت ہے اس کو نقصان پہنچ رہا ہے، یہ زیادہ دیر ظاہر ہے کہ یہ معاملہ نہیں چل سکتا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو جلد از جلد یہ جو ان کے لیڈرشپ ہے اس کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد واپس اپنے مقامات کے اوپر جائے اور بات چیت جو ہے وہ وہاں سے بھی ہو سکتی ہے، اور لیکن اس کو فوری طور کے اوپر اس کو کال آف کیا جائے. دیکھیں، ہم منارکی کوئی بادشاہت ہیں، ہم کیسے کسی کو رہا کر سکتے ہیں یا اندر کر سکتے ہیں؟ یہ تو جو قانون ہے اس کے مطابق فیصلے ہونے ہیں اور لیگل پروسیسز جو ہیں وہ فالو ہونے ہیں. یہ فرمائیے گا کہ کل سے یہ خبریں چل رہی ہیں کہ سعد رضوی صاحب اسلام آباد ہیں، ان سے مذاکرات کیے گئے ہیں، یہ کر رہے ہیں. ایسی کوئی بات ہے کہ قلعہ تنظیم کے سربراہ کو یہاں پہ لایا جائے، ان سے مذاکرات کیے جائیں، اور جو ماضی میں جو ایگریمنٹس کیے گئے سمجھتے ہیں کہ وہ نہیں ہونے چاہیے تاکہ یہ حالات زیادہ نہ پہنچیں؟ دیکھیں، ایگریمنٹس تو پوری حکومتیں کرتی ہیں. ہم نے ٹی ٹی پی کے ساتھ بھی 5 ایگریمنٹس کیے ہوئے ہیں اور پہلے بھی کیے ہوئے ہیں. کیونکہ دیکھیں، حکومت کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ حکومت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ امن برقرار رہے. اگر لوگوں کی جانیں جائیں گی، ہمارے اپنے لوگ ہیں، کون حکومت کیوں جو ہے وہ اپنے کو عرصے میز لے گی؟ لہٰذا ہم ہمیشہ جو ہے آخر تک جاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ تشدد کی طرف، تصادم کی طرف نہ جائے. لیکن اگر کوئی بالکل ہی جو ہے وہ رٹ کے باہر ہو جائے یا بالکل ہی وہ معاملہ، تو پھر آپ نے فورسز اور کیا کرنی ہے؟ اگر آپ اتنا ظاہر ہے جو سب کچھ ہو رہا ہے، اگر آپ کی ریاست کے وجود کو خطرہ ہو جائے تو پھر ریاست نے آگے سے ریئیکٹ کرنا ہوتا ہے.
سر جو بات چیت چل رہی ہے وہ کہاں تک پہنچی ہے اور قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ میں جو DGISI کی طرف سے بریفنگ دی گئی ہے کب تک یہ معاملہ حل ہو جائے گا سر؟ کہاں کس سٹیج کے اوپر ہے؟ دیکھیں یہ ہم نے بات چیت تو 2 مہینے پہلے بھی ہوئی اور 2 مہینے پہلے سے بات چیت میں ہمارا بڑا اس کے اوپر جس طرح میں نے آپ کو پہلے تو ان کو یہ بھی نہیں سمجھ کہ وہ چاہتے کیا ہیں. مثلا اگر وہ دیکھیں انہوں نے پہلے کہا جی یہ پارلیمنٹ میں جانا چاہیے جو فرانس کے سفیر کا مسئلہ ہے. اسلام آباد میں وفاقی وزیر اطلاع فواد چودھری اس وقت نیوز بریفنگ دے رہے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.